أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته راحت اندوری صاحب نے بہت خوب کہا کہ زمزموں کوثر و تسنیم نہیں لکھ سکتا یا نبی آپ کی تعظیم نہیں لکھ سکتا اور میں اگر سات سمندر بھی نچوڑوں راحت آپ کے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا جناب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و توصیف کا آپ کی مد کا آپ کی ثنا کا یہ سلسلہ ہے جو صنف نازک کے لیے اے آر وائی کیو ٹی وی نے اسپیشلی ڈیزائن کیا ہے جس کا سرنامہ ہے مدحت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور یہ ذرہ ناچیز اس پروگرام کی میزبانی کا شرف حاصل کر رہی ہے جناب آج آپ اس سلسلے کا سکستھ پروگرام دیکھ رہے ہیں یعنی آج ہمارا چھٹا سلیکشن راؤنڈ ہے اور اب تک جتنے بھی پروگرامز آپ نے دیکھے ہیں ان میں ہر ایک پروگرام میں ہم نے ایک یا پہلے میں دو ثنا خوانوں کو منتخب کیا تھا کہ جو سب کے سب سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کرتے چلے جا رہے ہیں آج بھی پاکستان کے مختلف صوبوں اور علاقوں سے تین کنٹیسٹنٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو ہم دیکھیں گے کہ بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عجز و نیاز کی دولتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گی جناب جو میری پہلی کنٹیسٹنٹ ہیں آپ کا نام ہے فضا جاوید اور آپ کا تعلق کراچی سے ہے ہم انہیں سلام عرض کرتے ہیں جی السلام علیکم دوسری کنٹیسٹنٹ آپ پاکستان کے تاریخی شہر حیدرآباد سے تشریف لائی ہیں اور نام ہے حیا خان السلام علیکم آپ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں ہماری جو تیسری مہمان ماشاءاللہ کون نہیں جانتا روشنیوں کا شہر کراچی جس میں ہم سب رہتے ہیں یہاں سے تشریف لائی ہیں ام حبیبہ سلام عرض کر رہے ہیں السلام علیکم جناب آج جو میری ججز یہاں موجود ہیں منصفین کے طور پہ بزم افروز ہیں ماشاءاللہ تینوں ہی نام بہت ہی عمدہ ہیں اور بہت ہی پیارے ہیں جو پہلا نام ہے مدینے کی کوئل ہیں کانوں میں رس گھولتی ہوئی آپ کی آواز ہے اور ہم سب کو ان پہ بہت ناز ہے محترمہ انبر اشرف کو سلام عرض کرتے ہیں سلام علیکم ہماری جو دوسری مہمان ہیں ماشاءاللہ بہت قداور شخصیت ہے اور فلک نات کا چمکتا ہوا تارہ جو مستورات کو ہے بہت پیارا محترمہ حوریہ فہیم قادری سلام علیکم وعلیکم السلام اور ہماری جو تیسری آج منصف موجود ہیں ماشاءاللہ پہلی مرتبہ آج اس سلسلے میں یعنی 2020 کے سلسلے میں مدحت مصطفیٰ میں آپ انہیں دیکھ رہے ہیں لیکن ان کے حوالے سے میں بتا دوں کہ بہت دمدار اور بہت شاندار آواز ہے مدح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور کی مدح سرائی کا شرف ان کو حاصل ہے اور بڑی عقیدت و ارادت کے ساتھ گداس کے ساتھ نعت خوانی کرتی ہیں ہم سب کی بہت پسندیدہ محترمہ شمائلہ ناصر سلام عرض کرتے ہیں سلام علیکم تو بچوں آج ہم نعت کے جزیات سیکھ رہے ہیں ان سے اور پہلی ہم فضا جاوید آپ سے ملتمس ہیں کہ آ جائیں مقابلے کی پہلی شریک در مصطفیٰ کا فقیر ہوں در مصطفیٰ کا فقیر ہوں وہی خم جبین نیاز ہے وہی کے ٹکڑے نصیب میں ہے وہی کے ٹکڑے نصیب میں مجھے اپنے بخت پہ ناز ہے جو بلا بلا کے نواز دے جو گدا کو دولت ناز دے جو
جو بلا بلا کے نواز دے, جو گدا کو دولت ناز دے, بجزم کے کون ہے دوست تیرا, بجزم کون ہے دوسرا کہ جو ایسا بندہ نواز ہے, وہیں کے ٹکڑے نصیب میں مجھے اپنے بخت پہ نا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت خوب بہت عمدہ. ہم حیا خان سے ملتمس ہیں جناب, حیدرآباد سے تشریف لائیں گے مقابلے کی اگلی شریک. رکھے جو نکیر تقا ماشاء اللہ, رکھیں جو نکیرین تقاضا میرے آگے. بہت خوبصورت کلام اور بہت خوبصورت ادائی. میں اب ام حبیبہ سے ملتمس ہوں جو کہ ہمارے مقابلے کی آخری شریک ہیں, کراچی سے ان کا تعلق ہے. میں کہ بے وقت تو بے مایا ہوں,
तेरी महफिल में चलाया हूँ, आज हूँ मैं तेरा दहली आज मैं अर्श का हम पाया हूँ तेरी महफिल में चला माशाअल्लाह। ये थी उम्मे हबीबा और इनका ताल्लुक कराची से था। मैं जजिस की तरफ आऊँगी और अंबर अशरफ आपसे शुरू करते हैं। माशाअल्लाह तीनों बच्चियों ने अच्छा पढ़ा और तर्ज ने भी माशाअल्लाह मुश्किल सेलेक्ट की इन लोगों ने। कोशिश सबकी बहुत अच्छी थी, बस ये है कि दो बच्चियों में ज़्यादा मुझे लगा कि थोड़ी सी जो मेरी में लास्ट में जो बहन थी उम्मे हबीबा ये मुश्किल कलाम है, थोड़ा सा और अगर आप नीचे से उठाती तो आप बहुत अच्छा पेश कर सकती थी। संभाला बहुत अच्छा है, माशाल्लाह तीनों ने अच्छा पढ़ा है, कोशिश सही है। तो रिजल्ट मुझे हुरिया आप बता दीजिए कि किसको सेलेक्ट किया है, क्योंकि वक्त कम है, सबके कमेंट्स में नहीं ले सकती। रिजल्ट कुछ इस तरह से कि माशाल्लाह सबने अच्छा पढ़ा, इजाफत की गलतियाँ हैं लेकिन सबके सबके मिलाकर जो नंबर्स हैं उसमें हया खान हैदराबाद से जो है उनको सेलेक्ट किया। हया खान आप खड़ी हो जाइए, बहुत मुबारक हो आपको। नाज़रीन आज की जो हमारी सेलेक्टेड कंटेस्टेंट हैं हैदराबाद से उनका ताल्लुक है और हया खान उनका नाम है। जनाब तहाइफ की बात हो जाए तो तहाइफ के लिए फॉर द फाइनलिस्ट हमें ताउन किया है सुहेल शम्स ने रहीम स्टोर की जानिब से, एक खसूसी तोहफा है। अब आप सब क्वालिफाई कर रहे हैं सेमीफाइनल के लिए एंड देन फाइनल, तो फिर जनाब ये तहाइफ आप तक आपको भी मिल सकते हैं और हबीब ऑयल्स की जानिब से भी हमारे पास इंशाल्लाह तहाइफ होंगे और डेली बेसिस पे फूड बस्ती की जानिब से तहाइफ हैं जो तमाम मेहमानों के लिए हैं, वो आपके साथ जाएंगे। मेरी जानिब से फी अमानिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।